سجاد کی مد ہو سنا اچھی نہیں لگتی، جسے سجاد کی مد ہو سنا اچھی نہیں لگتی، عجب بیمار ہے جس کو دوا اچھی نہیں لگتی، عجب بیمار ہے جس کو دوا اچھی نہیں لگتی، بھٹکتا پھر رہا ہے ذہن کا بیمار دنیا میں، بھٹکتا پھر رہا ہے ذہن کا بیمار دنیا میں، شفا کی ہے طلب دوا اچھی نہیں لگتی، جو مسیح ہو کر نائے پرچم عباس غازی سے، آزاداران شیخ کو لگتی، آزاداران شیخ ہوا اچھی نہیں لگتی، جو طے کرتا ہے ذکر سید مظلوم کی اجرت، تو اس کی ذاکری ہم کو ذرا اچھی نہیں لگتی، تو اس کی ذاکری ہم کو ذرا اچھی نہیں لگتی، تبرک مجلس بیر کا میں جب بھی کھاتا ہوں، تو پھر دنیا کی کوئی بھی غذا اچھی نہیں لگتی، تو پھر دنیا کی کوئی بھی غذا اچھی نہیں لگتی، وسیلے کے بنا جو گڑ گڑا کر مانگی جاتی ہے، خدا کو ایسی کوئی بھی دعا اچھی نہیں لگتی، خدا کو ایسی کوئی بھی دعا اچھی نہیں لگتی، بغیر نام مولا مانگتے پھرتے ہیں جو در در، ہمیں ایسے فقیروں کی صدا اچھی نہیں لگتی، جسے سجاد قیمت ہو سنا اچھی نہیں لگتی، سوال پڑھیے۔